سبق پھر شریعت کا ان کو پڑھایا، حقیقت کا گر ان کو ایک ایک۔ کون ہے وہ مجرم جو ان مجرموں کو محفوظ راستہ دیتے ہیں اور سیاسی اثر و رسوخ اور سیاسی تعلق کی بنیاد پر ایسے لوگوں کو چور دروازے دیتے ہیں اور ان کے بچانے کے راستے انہیں مہیا کرتے ہیں؟ ایسے لوگوں کو سامنے لانا چاہیے، ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ تو کرنے کے کام یہ ہیں، قصاص نافذ کریں، شرعی سزائیں نافذ کریں، یہ ہیں اصل کرنے کے کام۔ اچھا، ان تمام باتوں سے ہٹ کر اسکولوں کے اندر جنسی تعلیم دی جائے، میرا سوال آپ سے یہ ہے، جس ملک میں اسکولوں کے اندر بچوں کو جنسی تعلیم دی جاتی ہے، کیا وہاں بدکاری کے دروازے بند ہو گئے ہیں؟ سب سے بڑا علم بردار جہاں اسکولوں کے اندر جنسی تعلیم دی جاتی ہے وہ امریکہ ہے، تو کیا امریکہ کے اندر زنا بالجبر ختم ہو چکا ہے؟ کیا بدکاری کے دروازے ختم ہو چکے، بند ہو چکے؟ کیا وہاں زیادتیاں ختم ہو چکی ہیں؟ اگر جا کر کے کرائم کا ریشو اور ریکارڈ نکالیں تو وہ ٹاپ پر آپ کو نظر آئے گا۔ پتہ یہ چلا، اگر نظام کا سدھار چاہیے تو وہ وحی کی روشنی میں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی کے اندر آپ کو ملے گا، ادھر ادھر بھٹکنے سے آپ کو نہیں ملے گا۔ پھر ہم ایک قوم ہیں، ہماری کچھ اقدار ہیں، ہماری ایک تہذیب ہے، ہماری کچھ مشرقی روایات ہیں، ہماری ایک مخصوص ثقافت ہے جو ہمارے بزرگوں نے ہمیں دی ہے۔ وہاں ویسٹ سے یا یورپ سے ہر چیز کو ایکسپورٹ امپورٹ کرنا، وہاں سے لے کر کے آنا اور وہاں سے برآمد کر کے ہم یہاں پر چیزوں کا نافذ کریں، یہ کوئی حل نہیں ہوتا۔ وہاں تو بہت کم عمری کے اندر بھی بچیاں بہت کچھ کر چکی ہوتی ہیں۔ ہمارے ملک کی الحمدللہ ثم الحمدللہ تہذیب، اقدار اور ثقافت یہ ہے، لبرل سے لبرل خاندان بھی کیوں نہ ہو اور انتہائی سیکولر سے سیکولر فیملی کیوں نہ ہو، لیکن وہ اپنی بیٹیوں کے بارے میں، اپنی بہنوں کے بارے میں انتہائی حساس ہوا کرتے ہیں۔ میں خود جانتا ہوں پاکستان میں ایسے کئی سیکولر اور کئی ایسے لبرل قسم کے صحافیوں کو، اور انہوں نے اپنے انٹرویوز کے اندر یہ کہا کہ ہماری بیٹیاں جوان ہوئیں اور جب وہ کالجوں اور یونیورسٹیوں کے اندر جاتی ہیں تو ہمیں اس بات کا ذہنی طور پر اطمینان ہوتا ہے کہ الحمدللہ فلاں یونیورسٹی کے اندر فلاں دینی جماعت، فلاں مذہبی اسلامی جماعت کا ایک گروپ موجود ہے، جس کی وجہ سے میں مطمئن ہوتا ہوں اور سیٹسفائیڈ ہوتا ہوں کہ میری بچی کی عزت وہاں پر محفوظ ہوگی۔ یہ سیکولر سیاستدان کہہ رہے ہیں، یہ لبرل صحافی کہہ رہے ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں، ریکارڈ پر موجود ہیں، ایک نہیں کئیوں کے ہیں۔ چنانچہ ہمارے ہاں چھوٹی چھوٹی عمروں کی بچیوں کے بارے میں وہ سارے کام اور وہ سارے افعال اور وہ ساری حرکات جو ویسٹ کے اندر، جو یورپ اور امریکہ کے اندر ہوتی ہیں، وہ یہاں نہیں چل سکتی ہیں۔ اگر اس طرح کی تعلیمات یا اس طرح کے قوانین کو آپ نے یہاں لانے کی کوشش کی تو اور زیادہ پیچیدگیاں پیدا ہوں گی، اور زیادہ مسائل پیدا ہوں گے۔ گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھیں، اس کا شعور پیدا کریں، لوگوں کے تحفظات کو سمجھیں، لوگوں کے ذہنوں کو سمجھیں۔ اشرافیہ کے طبقے میں سے چند سیکولر افراد یا چند ایسی این جی اوز جو باہر کی فنڈنگ پر چلیں، ہم ان کے کہنے پر اپنی تمام گلی محلے کی سوچ کو، اپنے تمام گراس روٹ لیول کے عوام الناس کو، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے ذہنی تصورات کو بدل دیا ہوگا اور انہوں نے اپنی ذہنی اقدار کو بدل دیا ہوگا، اپنی کمیونٹی، اپنے قبائل اور اپنی برادری اور اپنے تمام کے تمام علاقائی سسٹم اور نظام کو بالائے طاق رکھ کر کے وہ ہماری تعلیمات اور ہمارے قوانین پر آ جائیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہونے والا، حالات مزید خراب ہو جانے کا خطرہ ہے۔ آپ نے دیکھ لیا حال ہی کے اندر ختم نبوت کے حوالے سے کیا ہوا اس مملکت خداداد پاکستان کے اندر؟ کچھ باہر کے لوگوں کی مشاورت پر حلف نامے کو اقرار نامے سے تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی، یہ شق ہٹا دو، 7C ہٹا لو، 7B کو رکھ لو، اس کو ہٹاؤ، اس کو نکالو، کیا نتیجہ نکلا بتائیے؟ کیا نتیجہ نکلا؟ کیا ملک جام نہیں ہو گیا؟ کیا ملک کے اندر چاروں طرف عدالتوں کے اندر لوگ نہیں گئے؟ کیا سڑکوں پر لوگ نہیں آئے؟ کیا لوگوں نے احتجاج نہیں کیا؟ کیا اسمبلیوں کے اندر شور نہیں اٹھا؟ کیا خود اسمبلی کے ارکان نے اس کے اوپر آواز نہیں بلند کی؟ کیا سینٹ کے ارکان نے اس پر صدائے احتجاج نہیں بلند کیے؟ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آج کوئی ایک صاحب اٹھیں اور کچھ آرگنائزیشن اور تنظیموں کے افراد اٹھیں اور وہ آ کر کے یہ پرزور مطالبہ شروع کر دیں کہ جناب اسکولوں کے اندر آپ جنسی تعلیم دیں؟ اس کے خطرناک نتائج ہوں گے، بھیانک اثرات ہوں گے، خطرناک اور سنگین دور رس اثرات مرتب ہوں گے، اور
اسکول اسکول کے اندر، محلے محلے کے اندر لڑائیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے، اسکول انتظامیہ اور عوام الناس کے درمیان کے اندر انتہائی کھینچاؤ کا ماحول پیدا ہوگا، اور گلی محلے کے اندر یہ ساری کی ساری خرابیاں پیدا ہوں گی۔ ہمارے عوام الناس ایک مخصوص تہذیب رکھتے ہیں، ثقافت رکھتے ہیں، کوئی گناہگار سے گناہگار مسلمان کیوں نہ ہو، لیکن اپنی بیٹیوں کے بارے میں، اپنی بچیوں کے بارے میں کبھی وہ ویسٹرن تہذیب کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، کبھی وہ اس کو قبول نہیں کرے گا، ہرگز وہ روادار نہیں ہے کہ میری بیٹی میری بہن وہاں کی ثقافت کو اپنائے، ہرگز وہ اس کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ آپ کچھ آزادی، کچھ آزادی کے نعرے، کچھ روشن خیالی کے تصورات ٹھیک ہے وہ آپ لے کر کے آئیں، چاہے میڈیا کے ذریعے ڈرامے کے اندر چیزیں لے کر کے آئیں، فحاشی اور عریانی کے چاہے دروازے آپ نے کھولے ہوئے ہوں، اور چاہے فحاشی اور عریانی کے دروازے آپ نے مخصوص چینلز پر چوپٹ کھول کر کے رکھے ہوں، لیکن بحیثیت مجموعی یہ پاکستان اور پاکستان کے عوام الناس اس چیز کو ہرگز قبول نہیں کریں گے، اور کمپلیکیٹڈ یہ مسئلہ بنے گا اور پیچیدگیاں اختیار کرے گا۔ اس لیے علاج کرنا ہے، حل نکالنا ہے تو وحی کی تعلیمات کی روشنی میں، خلفائے راشدین کی سنہری تعلیمات کی روشنی میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں، جس میں ہمارے جذبات یعنی مجرموں کو اسی طرح سے سزا دی جائے، ہمارے جذبات کا مکمل تسکین کا ساز و سامان موجود ہے، اور جتنی ہم سختی ایسے مجرموں پہ کرنا چاہتے ہیں ہم سے زیادہ سختی قرآن کریم اور احادیث طیبہ نے کر رکھی ہے۔ قصاص کو نافذ کریں، یہاں پر شرعی سزاؤں کو نافذ کریں، قرآنی تعلیمات پر آئیں اور مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ جس معاشرے کے اندر مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جاتا ہے، انصاف کی بر وقت فراہمی ہوتی ہے، انصاف کو سستا بنایا جاتا ہے، انصاف کو دشوار مہنگا اور مشکل نہیں بنایا جاتا، اس معاشرے کے اندر فحاشی اور عریانی بند ہو جاتی ہے، عفت اور پاک دامنی کا منظر ہوتا ہے، خوشگوار نبوی اوپن مدنی سوسائٹی کی جھلکیاں ہمیں اس معاشرے کے اندر نظر آتی ہیں۔ اسی پر آنا پڑے گا، چاہے دیر سے آئیں چاہے جلد آئیں۔ سمجھداری کا تقاضا یہی ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی چوکھٹ پر جتنا جلد آئیں گے ذہنی سکون بھی پائیں گے، سوسائٹی اور معاشرے کے مسائل کا حل بھی پائیں گے۔ زمانے کے بگڑے ہوں کو بنایا، بہت دن کے سوتے ہوں کو جگایا۔